इतना स्ट्रेस, इतना डिप्रेशन हो गया था ज़िंदगी में कि मैंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और मेरा दिल चाहता था कि बस ना मैं मर जाऊँ, मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद है ही नहीं। लेकिन फिर ऐसा कुछ हुआ जिसने मेरी ज़िंदगी को बदल दिया और डिप्रेशन और स्ट्रेस ऐसे ख़त्म हुआ ना जैसे जादू होता है। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको भी शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। और आज के व्लॉग में जी सुबह नाश्ते से आगाज़ हो रहा है और मैं बना रही हूँ आज फ्रेंच टोस्ट, क्योंकि मेरे बेटे को ये बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे हस्बैंड को और मेरे बेटे को ज़रा ज़्यादा पसंद है। मैं और हाइका जो है ना वो इतने शौक़ से नहीं खाती, छोटा बेटा भी खा लेता है। इनफैक्ट वो दोनों जो है ना ज़रा मीठे के शौकीन हैं और मैं और हाइका जो है ना वो इतना मीठा शौक़ से नहीं खाती हैं, तो इस वजह से हम दोनों थोड़ी सी डंडी मार जाती हैं। तो आज क्योंकि छुट्टी थी, वीकेंड था, तो बच्चों ने बोला कि आज हम, बच्चों ने नहीं मतलब एक बच्चे ने बोला कि आज मैं ये खाऊंगा, तो मैंने सोचा कि चलो उसको बना देती हूँ कि वो बेचारा जो है ना वो पूरा वीक इंतज़ार करता है। वैसे आम रूटीन में तो नाश्ता करते नहीं हैं, ऐसे ही स्कूल चले जाते हैं, सुबह कॉर्नफ्लेक्स वगैरह लेते हैं और चले जाते हैं। तो वीकेंड पे ही बेचारों ने अपनी मर्ज़ी का नाश्ता करना होता है, तो फिर उस पर मैं मना नहीं करती, जो कहते हैं मैं बना देती हूँ ताकि उनकी जो है ना वो एक ख्वाहिश जो है वो पूरी हो जाए। ज़ाहिर है अम्मा ने नहीं करना तो किसने करना, तो इस वजह से। तो अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक टिप बताती हूँ। कुछ लोग पता है क्या करते हैं कि फ्रेंच टोस्ट बनाते हुए ना डायरेक्ट अंडा जो है ना वो दूध के अंदर ही डाल देते हैं, जिससे फुटकियाँ सी बन जाती हैं और अंडा से करके मिक्स नहीं होता। तो हमेशा जो है ना पहले अंडा और चीनी जो है ना उनको आपस में अच्छी तरह से मिक्स करें, ठीक है। जब अंडे और चीनी को आप मिक्स करेंगे ना तो उससे आप उसको फेंटते जाएँ तो एक बड़ा अच्छा सा फ्लफ़ी सा बैटर बन जाएगा और जिसमें ज़रा भी लम्प्स नहीं होंगे, किसी किस्म की जर्दी सफ़ेदी जो है ना वो अलग नहीं होगी। और आप जब इसके अंदर दूध डालेंगे ना तो बहुत अच्छा एक प्लेन सा जो है लिक्विड बन जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर आपने अंडा डाला हुआ है, ठीक है। ये देखें इसके ऊपर अच्छी सी झाग आ गई है। मैंने किस तरह इसको फ्लफ़ी सा बना लिया था। उसके बाद मैंने इसके अंदर दूध डाल दिया और अभी मैं मिक्स करके आपको दिखाऊंगी कि किस तरह ये बिल्कुल स्मूथ सा एक लिक्विडी जो है ना वो बन गया मिक्सचर। तो इसके अंदर कोई लम्प्स नहीं है, कोई आपको सफ़ेदी जर्दी कुछ भी नज़र नहीं आ रहा होगा, ठीक है। तो हमेशा इस तरह से करके आप फ्रेंच टोस्ट बनाया करें, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है ऐसे करते हुए कि वो डायरेक्ट जो है ना वो अंडा चीनी दूध के अंदर ही डाल देते हैं, तो इससे जो है ना वो बैटर बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता और देखने में भी अच्छा नहीं लगता। तो बस जनाब उसके बाद अब मैं फ्रेंच टोस्ट बनाने लगी थी। और ये जो काम है ना ज़िंदगी के कभी भी ख़त्म नहीं होते। कोई दिन अच्छा होता है, कोई दिन बुरा होता है, और बुरा दिन जब होता है ना तो हमेशा उसको गुजारें कि नेक्स्ट डे जो है ना वो अच्छा होगा। और ये जो उम्मीद है ना यही इंसान को ज़िंदा रखती है, एक अच्छे की उम्मीद जो है ना यही इंसान को ज़िंदा रखती है। और जब इंसान ना उम्मीद और मायूस होना शुरू होता है ना, फिर उसको होना शुरू होता है डिप्रेशन और स्ट्रेस। और इसके पीछे रीज़न कुछ भी नहीं होता, बस ये हमारी अपनी विल पावर पे डिपेंड करता है। बाज़ औक़ात हम इतनी चीज़ों से फेड अप हो चुके होते हैं ना, अपनी लाइफ से, अपने इर्द गिर्द होने वाली चीज़ों से, मतलब ऐसे लगता है कि ज़िंदगी बस एक ही डगर पे चल रही है, इसके अंदर कोई चेंज नहीं है। वही दिन, वही रात, वही सुबह, वही शाम, वही रूटीन के काम, मतलब कुछ भी नहीं है हमारी ज़िंदगी में ना, या फिर ऐसे महसूस होता है जैसे हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं है। तो वहाँ जाके इंसान जो है ना वो थोड़ा मायूस होना शुरू हो जाता है, वो स्ट्रेस होना शुरू हो जाता है उसको। और जब वो दूसरों को देखता है हंसता मुस्कुराता या अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करता है, तो वो सोचता है कि मैं क्या कर रहा हूँ ना, मेरी ज़िंदगी का तो मकसद ही कोई नहीं है, मैं तो बस ऐਵੇਂ ही हूँ, फजूल में हूँ। तो ये सब हर इंसान के साथ होता है और ज़िंदगी में एक ना एक फेस ऐसा ज़रूर आता है जब आपको ये बहुत ज़्यादा होता है। तो मेरी ज़िंदगी में भी ऐसा एक फ़ेस आया था। मैं थी तब सेकंड ईयर में, मैंने जब सेकंड ईयर एंड किया ना तो उसके बाद मुझे शदीद किस्म का ना एक डिप्रेशन होना स्टार्ट हो गया। मैं शायद एक दफ़ा पहले भी अपनी स्टोरी शेयर कर चुकी हूँ कि मैं अब जो ना बहुत ज़्यादा एहसास कमतरी का शिकार थी बचपन से ही। बिकॉज़ एक तो मुझे ग्लासेस लग गई बहुत जल्दी और मुझे उसका भी बड़ा इशू होता था कि मैं ग्लासेस में अच्छी नहीं लगती। दूसरा मैं बहुत ज़्यादा स्किनी थी, तो मुझे यूँ लगता था कि मैं, और दूसरा मैं लंबी थी और स्किनी थी, तो मुझे सारे ही कहते थे देखो ज़रा किस तरह बस बाँस ही बाँस है, लंबी लंबी है। मतलब मेरे घर से भी थोड़ा मुझे ये सुनने को मिलता था, तो मुझे वो ना बड़ा अपने आप को देख के एक अजीब सा होता था। मतलब मुझे अपनी कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती थी। बाल जब मैं दूसरों के देखती थी मैं कहती थी काश मेरे वैसे होते, या मैं जब दूसरों की स्किन देखती थी मैं कहती काश मेरी वैसी होती। मतलब मैं हमेशा दूसरों को देख के ख़ुद को जज करती थी। तो इससे ना मेरे अंदर बहुत ज़्यादा एहसास कमतरी जो है ना वो होना शुरू हो गया। तो मैंने एक 10th तक टाइम गुजारा, मैट्रिक किया, उसके बाद मैं कॉलेज चली गई
حتیٰ کہ کہ کالج میں لڑکیاں بہت انجوائے کرتی ہیں، بہت فن کرتی ہیں، بٹ میں ہمیشہ بس دوسروں کو دیکھ کے نا تو یہی سوچتی رہتی تھی کہ اس کے پاس یہ ہے، میرے پاس نہیں ہے، دیکھو وہ کیسی ہے اور میں کیسی ہوں، دیکھو ہم. تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا جو لڑکیاں جو ہیں وہ دوسری لڑکیوں سے کر کے تو خود کو ان کے ساتھ کمپیٹ کرتی ہیں. تو پڑھائی میں اچھی تھی، بٹ باقی چیزوں میں مجھے یوں لگتا ہے جیسے میں فزیکلی جو ہے نا میرے پیرنٹس جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے، تو میں اس چیز کو لے کے نا بہت زیادہ احساس کمتری کا شکار ہو گئی، اور اس سے مجھے شدید قسم کا سٹریس اور ڈپریشن ہونا شروع ہو گیا. تو میں نے سوچا کہ اب میں آگے نہیں پڑھوں گی نا، تو میں نے بس سیکنڈ ایئر کیا، اور اس کے بعد میں نے سوچا کہ اب میں آگے نہیں جا رہی. میرے اماں ابا نے بڑی کوشش کی مجھے سمجھانے کی، میں کہا نہیں جی میں نے نہیں پڑھنا، میں نے پڑھائی چھوڑ دی. اللہ بھلا کرے، اللہ زندگی دے میرے ابو کو. انہوں نے مجھے بولا کہ ٹھیک ہے بیٹا، آپ نے نہیں پڑھنا، کالج ریگولر جا کے نہیں پڑھنا، پیسہ کرو پرائیویٹ داخلہ لے لو لیکن پڑھو. تو میں نے ان کی بات مان لی. تو میرا اس ٹائم یہ صورتحال ہوتی تھی، آپ یقین کریں کہ میں 2 دن کمرے میں پڑی رہتی تھی. مطلب میں نہ میرا اٹھنے کو دل کرتا تھا، یا میں روتی رہتی تھی ہر ٹائم، اور بس میں کمرے میں پردے آگے کیے اور اندھیرے میں بس یا سوئے رہنا، یا ہر ٹائم بس یہی سوچتے رہنا میں کیوں آئی ہوں اس دنیا میں، میری زندگی کا مقصد ہی کیا ہے، میں مر کیوں نہیں جاتی بھائی، کیا کرنا ہے میں نے یہاں پہ رہ کے. مجھے کوئی بندہ اچھا نہیں لگتا تھا، کسی سے بات کرنی اچھی نہیں لگتی تھی، فرینڈس کو میں نے چھوڑ دیا تھا. مطلب میرا جو پورے کا پورا ایک وہ سوشل سرکل تھا نا وہ تباہ ہو گیا تھا. کوئی بھی میرے پاس بولتا بھی زیادہ میرا دل کرتا تھا میں اس کا گلا دبا دوں. لیکن اس میں یہ ایک میرے اندر یہ ایک ہے کہ میں جب بھی ایسے کسی چیز سے گزر رہی ہوتی ہے نا تو میرا اللہ کی طرف رجحان جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو بس یہ تھا کہ میں نماز پڑھتی تھی، اور نماز میں بس میں روتی رہتی تھی. اور جب میرے ابو آتے تھے نا، میرے ابو کے ساتھ میری بہت زیادہ فرینڈ شپ تھی. تو ابو ایوری ویک جب گھر آتے تھے نا، جاب کرتے تھے اسلام آباد میں، جب گھر آتے تھے تو میں بس ابو کے سامنے روتی رہتی تھی، یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، میں زندہ ہی نہیں رہنا چاہتی. میں سوسائڈ کی طرف میرا دھیان کبھی نہیں گیا الحمدللہ، لیکن یہ کہ بس مجھے یہ لگتا تھا کہ میری زندگی کا مقصد کوئی نہیں ہے. تو اسی دوران ایسا ہوا کہ نا میری کزن ایک آئیں ہمارے گھر. میں نے بی اے کر لیا ان دنوں میں، بی اے سے میں فارغ ہو گئی، کلیئر ہو گیا میرا بی اے. تو نا میری کزن ہمارے گھر آئیں. تو بعض اوقات نا کچھ ٹاکسک چیزیں جو ہے نا وہ آپ کو ایک نئی زندگی دے دیتی ہیں. ہر چیز جو ہے نا وہ ٹاکسک آپ کی زندگی میں نیگیٹیوٹی نہیں لے کے آتی، کچھ ٹاکسک چیزیں آپ کی زندگی میں پازیٹیوٹی بھی لے کے آتی ہیں اگر آپ ان کو ایز اے چیلنج لیں. تو میری کزن آئی نا، تو ایسے ہی اس نے مجھے بتانا شروع کیا میں تو یہ کر رہی ہوں، میں تو آگے وہ کر رہی ہوں. مجھ سے 1 سال بڑی تھیں. تو میں نے کہا کہ میں نے ویسے ہی نا اپنی وہ ایک ذرا شو بنانے کے لیے میں کہا ہاں میں بھی کوشش کر رہی ہوں کہ کوئی جاب ڈھونڈوں نا. تو اس نے بڑا ٹونٹ کر کے مجھے بولا ہاں تم کر ہی نہ لو جاب، تم نے تو پڑھا بھی نہیں ہے، تم نے بی اے بھی پرائیویٹ کیا ہے، اور تمہیں دیکھ کے لگتا تو نہیں ہے کہ تم کچھ کر پاؤ گی زندگی میں. جب اس نے مجھے یہ بات بولی نا تو میں نے سوچا کہ اب تو بچوں تمہیں میں کر کے دکھاؤں گی. اور یہاں سے جو زندگی میری ہے نا وہ چینج ہونا شروع ہوئی. اور میں نے اس کے بعد جناب جاب ڈھونڈنا شروع کی، کیونکہ ہم ایک مڈل کلاس فیملی سے تھے. آف کورس مجھے کوئی آفس وغیرہ میں تو جاب ملنی نہیں تھی. تو ایز اے ٹیچر میں نے جاب تلاش کی، اور پھر میں نے اس جاب کو کیا بھی تقریباً 5-6 سال. میں نے اس جاب کو ایز اے چیلنج کیا، اور وہاں سے میں نے بہت کچھ سیکھا. پھر جب میں گھر سے باہر نکلی ہوں نا، پھر میں نے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھا ہے، اور میں نے ان کو جیتے ہوئے دیکھا ہے. اور پھر میں نے مطلب دیکھا ہے کہ لوگ کس طرح مجھے اپریشیٹ کرتے تھے میرے کام کی وجہ سے. پھر وہی لوگ جو تھے وہ مجھے کہتے تھے کہ تمہاری اسکن کتنی اچھی ہے، تمہارے بال کتنے اچھے ہیں، تمہاری ہائٹ کتنی اچھی ہے. جب میں اپنے سے کم ہائٹ والے لوگوں کو دیکھتی تھی، یا مطلب اپنے سے کم ڈل کلر والے لوگوں کو دیکھتی تھی، تو مجھے فیل ہوتا تھا کہ میں تو بہت بہتر ہوں. میرے سے جو لوگ ہیں نا وہ تو بہت لوگوں کو ایشوز ہیں زندگی میں. تو میں جب ایسے پریکٹیکل لائف میں آئی نا تو میں تب چینج ہوئی، اور اس کے بعد میرا مائنڈ سیٹ جو ہے نا وہ ٹوٹلی چینج ہو گیا. اور تب سے لے کے آج تک یہ میری زندگی کے اتنے سال گزر گئے ہیں، مجھے دوبارہ کبھی ڈپریشن نہیں ہوا اس ٹائپ کا. کیونکہ بھائی میں نے سیکھ لیا کہ جو میرے پاس ہے وہ دوسروں کے پاس نہیں ہے، جس طرح جو دوسروں کے پاس ہے وہ میرے پاس نہیں ہے. اور جب اللہ پہ توکل کرنا انسان سیکھ لیتا ہے نا تو آپ یقین کریں کہ آدھی زندگی کا جو ڈپریشن اور اسٹریس ہے نا وہ ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے. باقی کاموں کا لوڈ یا زندگی کی روٹین وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن جو احساس کمتری ہوتا ہے نا، یا ویسے آپ جب مینٹلی بہت زیادہ آپ سیٹ ہو جاتے ہیں تو وہ کافی شدید قسم کا ڈپریشن ہوتا ہے، آپ کو کسی قسم کا کوئی دھچکا لگتا ہے. تو اس کے لیے ایک تسبیح بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ تسبیح اتنی افیکٹو ہے، اگر آپ کو ڈپریشن ہے، آپ کو اسٹریس ہے نا، تو آپ اس تسبیح کو مسلسل پڑھیں. فجر کی نماز کے بعد آپ اس کو پڑھیں، یا سلام یا اللہ یا سلام یا قوی. تو آپ یقین کریں کہ یہ جو تسبیح ہے نا، یا اللہ یا سلام یا قوی، یہ جو تسبیح اتنی بہترین تسبیح ہے فار اینی ڈپریشن، فار اینی اسٹریس. آپ کو عام روٹین میں بھی کسی قسم کا کوئی ڈپریشن ہو رہا ہے نا تو آپ اس تسبیح کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کا جو اسٹریس یا ڈپریشن ہے نا وہ فوراً ختم ہونا شروع ہو جائے گا.
سب سے بڑی بات ہے اللہ پہ توکل، کہ جو آپ کی زندگی ہے یہ اللہ نے آپ کو دی ہے اور اللہ کی مرضی سے یہ چل رہی ہے، اس میں ایک دن کا بھی آپ کی مرضی سے نہ ہل سکتا ہے نہ کچھ اور ہو سکتا ہے۔ جتنا آپ کا توکل ہوگا نا اتنی آپ کی زندگی آسان ہوگی، ڈپریشن سے، اسٹریس سے آپ بچے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔